मुल्क भर में कोरोना से मजीद 53 अफराद जाँ भाग, 1346 नए केसेज रिपोर्ट। मोहलिक वायरस से मरने वालों की मजमूई तादाद 11,967 हो गई। कोरोना के फाल केसेस की तादाद 32,265, 5,10,000 से ज्यादा सेहतियाब। K2 सर करने के लिए जाने वाले पाकिस्तानी को पहमा मोहम्मद अली सतपारा और 2 गैर मुल्की ताहाल लापता। गुज़िश्ता रोज़ हेलीकॉप्टरों की मदद से तलाश की कोशिश भी नाकाम रही। वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ को पहमाओं के लापता होने पर तशवीश। को पहमाओं की तलाश के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन आज दोबारा शुरू होगा। कराची में तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की खसूसी हदायत पर किया जा रहा है। वज़ीर बल्दियात सिंध नासिर हुसैन शाह कहते हैं, मलीर में गुज़िश्ता रोज़ होने वाला ऑपरेशन इसी सिलसिले की कड़ी है। मलीर में डेयरी, पोल्ट्री और एग्रीकल्चर मकासद के लिए हासिल की गई ज़मीन पर गैर कानूनी तामीरात की गई थी। सेनेट इलेक्शन ओपन बैलेट से कराने का सदारती ऑर्डिनेंस जारी। ये ऑर्डिनेंस पर अमल दरामद सुप्रीम कोर्ट की राय से मशरूत। मामला अभी तक सुप्रीम कोर्ट में ज़ेरे समात है। फैसला हुकूमत के हक में आया तो सेनेट इलेक्शन ओपन बैलेट के जरिए ही होगा। सेनेट इलेक्शन का शेड्यूल 11 फरवरी को जारी होगा। पीडीएम का सेनेट इलेक्शन में ओपन बैलेट की मुखालिफत का फैसला। मरीम नवाज की इस्लामाबाद में मौलाना फजल रहमान से एक और मुलाकात। सियासी सूरत हाल, लॉन्ग मार्च और हुकूमत मुखालिफ तहरीक पर तफसीली गुफ्तगू। मौलाना फजल रहमान बोले, शो ऑफ हैंड के मामले पर अदालत भी जाना पड़ा तो जाएंगे। मरीम नवाज ने कहा, तहरीक अदम एतमाद का ऑप्शन मुस्तरद नहीं किया। बिलावल भुट्टो का हुकूमत पर सेनेट इलेक्शन में धांधली का इल्जाम। कहते हैं, हुकूमत पीडीएम के सेनेट इलेक्शन लड़ने से घबरा गई। ये ऑर्डिनेंस ले आए, मामला अभी कोर्ट में है। इमरान खान बता रहे हैं, उन्हें अपने अरकान पर एतमाद नहीं। अगर इन्होंने आईनी तरमीम का संजीदा फैसला किया था तो सियासी जमातों को एतमाद में लेते। वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं, ऑपोजिशन को NRO दे दूं तो कहेंगे इमरान खान से ज़बरदस्त आदमी कोई नहीं। ये लॉन्ग मार्च करें या जो मर्जी कर लें, लोग चोरों के लिए सड़कों पर नहीं निकलते। क्या आज तक कोई करप्शन बचाने के लिए भी निकला है? इन्होंने 10 साल में मुल्क पर 4 गुना कर चढ़ा दिया। हम हालात ठीक करने की कोशिश में लगे हैं। आप जान चुके न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। बाखबर रहने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट express.pk। इसके अलावा आप हमें फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। देखते रहिए एक्सप्रेस न्यूज़ और रखिए हर खबर पर नजर। वेलकम बैक। अभी आपको लिए चलेंगे बराह रास्त इस्लामाबाद, जहां पर चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी प्रेस कॉन्फ्रेंस करें के फैसले से कि वो पार्लियामान में आके पार्लियामान में उनका सेनेट का में उनसे मुकाबला करेंगे। इस पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का फैसला की वजह से हुकूमत का घबराहट पूरा मुल्क के सामने है, कौम के सामने है। उनका अपने मेंबर्स के ऊपर, तहरीके इंसाफ के अपने MPAs के ऊपर, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के अपने MNAs के ऊपर हुकूमत ने एक किस्म का अदम एतमाद करा दे दिया। वो पूरे मुल्क को बता रहे हैं कि हम अपना मेंबर्स के ऊपर भरोसा नहीं कर सकते, और पूरे मुल्क को बता रहे हैं कि हमारा जो हुकूमत का मेजॉरिटी है उस पे हम इस हद तक अनकंफर्टेबल है कि हम ऐन वक्त में इलेक्शन से पहले हर हरबा इस्तेमाल कर दे, ताकि जैसे 2018 का जनरल इलेक्शंस में इदारे को मुतनाज़ा बना के धांधली हुआ था, हम अब सेनेट इलेक्शंस में भी
مختلف ادارے کو متنازع بنا کے یہاں بھی اپنے لیے عمران خان کے لیے دھاندلی کروایا جائے. میں آپ کے سامنے ان کا ہر ایک جو سٹیپ لیا گیا ہے اس پہ بات کرنا چاہوں گا. آپ سب کو پتا ہے ہر ملک میں، ہر جمہوری ملک میں ایک کانسٹیٹیوشنل اور جمہوری طریقہ ہوتا ہے کہ آپ اپنا آئین میں اگر ترمیم کرنا چاہتے ہیں یا اگر آپ قانون سازی کرنا چاہتے ہو، ایک پارلیمانی پروسیجر ہوتا ہے. حکومت نے اگر اتنا بڑا قدم کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ میں تبدیلی لانے کا فیصلہ واقعی کیا ہے تو پھر اتنی سنجیدگی کے ساتھ اس پہ کوشش کرنا چاہیے تھا. حکومت نے نہ اس پہ کوئی کنسنسس ڈیولپ کرنے کی کوشش کی، نہ مختلف پارٹیز سے کوئی سنجیدہ بات چیت کی، جبکہ ان کو پتا تھا کہ چاہے پاکستان پیپلز پارٹی ہو کرتے کہ آپ اوور آل الیکٹورل ریفارمز کر لیں، یہ اس اوور آل الیکٹورل ریفارمز کا حصہ بنے، اور صحیح ٹائم پہ اگر سنجیدہ ایفرٹ کیا جاتا تو شاید اس وقت تک کوئی نہ کوئی قانون سازی بھی اس پوائنٹ پہ ہوتا کہ ہم پاس کروا سکتے. مگر حکومت نے یہ جمہوری طریقہ کار نہیں اپنایا. حکومت نے سپریم کورٹ کو متنازع بنانے کا پہلا قدم اٹھایا جب انہوں نے پارلیمان میں لیجسلیشن اور آئین امینڈ کرنے کی کوشش نہ کر کے سپریم کورٹ کو ریفرنس بھیجا، اور ہمارا سپریم کورٹ کو ایک ایسا پوزیشن میں ڈالا جہاں جو بھی وہ فیصلہ لے وہ متنازع فیصلہ ہوتا. جہاں تک آئین میں ترمیم ہونے کی بات ہے، وہ تو سب جانتے ہیں کہ صرف اور صرف پارلیمان کر سکتا ہے، صرف اور صرف نیشنل اسمبلی اور سینٹ کر سکتا ہے. مگر پھر بھی انفارچونیٹلی یہ ریفرنس جب کورٹ میں ہے اور اب میٹر سب جوڈس ہے تو پھر وہ اچانک کمیٹی کے تھرو ایک دن میں کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ بلڈوز کر کے کسی سے ان پٹ نہ لے کے فیل کروانے کے لیے نیشنل اسمبلی میں لے آئے تھے. نیشنل اسمبلی میں نہ صرف بات نہیں ہونے دیا، حملے کیے گئے سینے پارلیمان پہ، انکلوڈنگ نوید قمر صاحب جو 1988 سے اس ہاؤس کا ممبر رہا ہے. کسی کو بات نہیں کرنے دیا، اور وہاں اس شرمناک انسیڈنٹ کے بعد اب ایک اور قدم اٹھایا ہے جس سے ہمارے ادارے، پارلیمان اور ہمارا سپریم کورٹ کو متنازع بناتا ہے، جس سے وہ یہ آرڈیننس بائی سرکولیشن اپنا کیبنٹ سے پاس کروا رہے ہیں. اب حکومت کا موقف کیا ہے؟ کیا آئین کی ترمیم میں ضرورت ہے جیسے شاہ محمود قریشی صاحب یا دوسرے فلور آف دا ہاؤس پہ کہا ہے، یا قانون میں ترمیم کی ضرورت ہے؟ جب ایک ایشو سب جوڈس ہے، اس قدم اٹھانے کا مقصد کیا ہے؟ کیا آپ ہمارا آنریبل سپریم کورٹ پہ دباؤ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہو؟ کہ ہمیں محسوس کر رہے ہیں کہ حکومت مختلف ہتھیار استعمال کر کے، چاہے وہ آرڈیننس ہو یا ریفرنس ہو، وہ سیاسی دباؤ ہمارا ادارے میں ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہم جانتے ہیں کہ یہ لیجسلیشن ہو، آئین میں ترمیم ہو، یہ کام پارلیمان کا ہے، اور یہ کام پارلیمان میں ہی ہوگا. اور انشاءاللہ تعالی پی ٹی آئی کا ہر کوشش
دھاندلی کرنے کی کوشش ناکام ہی رہے گا، لیکن ان کا جو کوشش جاری ہے وہ ہم نے ضرور آپ کے سامنے پیش کرنا تھا، اور کتنے بچکانے طریقے سے انہوں نے ہر سٹیپ پہ ایک متنازع قدم اٹھا کے نہ صرف ادارے کو متنازع بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، مگر ہمارا پورا سینٹ الیکشنز متنازع بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ہمارا اس میں جو موقف ہے وہ یہ ہے کہ اس سب کچھ سے واضح ہے، یہ ثابت ہو چکا ہے کہ عمران اپنا نمبرز پہ کانفیڈنٹ نہیں ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اتنا کمزور کوششیں کی جا رہی ہے اس الیکشن سے پہلے کہ وہ کسی نہ کسی طریقے سے اپنے ممبرز کو کنٹرول کر سکے۔ ہمارا جو سینٹ آف دا ہول ہے، اس پورا ایشو کو ڈیبیٹ کیا تھا، اس پہ بھی کوئی اچھے تجویزیں آئے تھے جس پہ ہم غور کر سکتے تھے، لیکن جو طریقہ کار ہے وہ جو اس وقت اپنایا جا رہا ہے وہ غیر جمہوری ہے، and its intentions are to rig the Senate elections once again in favor of a selected political party. The Pakistan Democratic Movement's meeting a couple of days ago discussed this issue, and we all believe that open ballot reforms can only be part of a larger comprehensive electoral reform